इस्लामिक बयानात के लिए हाफिज खलील के ऑफिशियल चैनल दावते हिंद को सब्सक्राइब करें। वबिही नस्तईन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इदफ़अ बिल्लती हिय अहसन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ऐ आमिल क़ुरआन दाई दी इन फितनों से क्या डरता है। ऐ आमिल क़ुरआन दाई दी इन फितनों से क्या डरता है। अहकाम खुदा को थाम ज़रा फिर देख खुदा क्या करता है। वाजिबुल एहतराम और मेरी आवाज़ को सुनने वाले नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाइयों, जैसा कि हमें मालूम है कि आज मुसलमान जिस दर्द से दो चार हैं और जिन हालात के शिकार हो रहे हैं और जिन मसाइब व मुश्किलात के नरगे के अंदर घिरे हुए हैं, वो फितना अंगेज़ और शर अंगेज़ दौर है। यही वो दौर है जिस दौर के बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था, याति अलन नासि ज़मानुन, कि दुनिया के मुसलमानों, तुम पर एक दौर ऐसा आएगा कि तुम्हारा दीन पर चलना अंगारों पर चलने के मानिंद होगा। क्यों? इसलिए कि इस्लाम सच्चाई का, अमानतदारी का, अमन व शांति का, इखलास व वफ़ा का, अदल व वफ़ा का, इंसानियत को दर्स देता है। वो हर मोड़ पर इंसानों को भटकती हुई राह से निकाल कर राह हक की तरफ गामजन करता है। जो इस्लाम दुश्मन, दीन बेजार, शैतान दोस्त और फ़िरका पसंदों की फितरत और मिजाज के सरासर खिलाफ है। क्योंकि वो देख नहीं सकते कि मुसलमानों को सुरखरुई हासिल हो। वो ये देख नहीं सकते कि मुसलमान जगह जगह पर नारे तकबीर अल्लाहु अकबर को बुलंद करें। वो ये देख नहीं सकते कि मुसलमानों को मुआशरे के अंदर सुरखरुई और सुरखरुई हासिल हो। वो ये देख नहीं सकते कि मुसलमान बेलगाम कौमों की बागडोर थामे। वो ये देख नहीं सकते कि मुसलमानों को इज़्ज़त व शरफ की ज़िंदगी हासिल हो। मेरे भाइयों, आज मुसलमानों पर जिन फितनों का अंबार है, जिसकी दास्तान से अखबारों की हेडलाइनें सुर्खियों से पुर नजर आती हैं, जिधर देखो मुसलमान फितनों के नरगे के अंदर घिरा जा रहा है। आज मुसलमानों का खून सस्ता हो गया। आज इनकी मजलूमियत को देखकर शैतान भी हंसता नजर आता है। मेरे भाइयों, देखें ज़रा, हम कहीं तो मुसलमानों के खून की रंगीनियों से अपने महल्लात को मुज़य्यन किया जा रहा है, कहीं मुसलमानों की माओं और बहनों और बेटियों के सरों से दुपट्टे और उनके आंचल को छीन करके शरपसंदों को उनके पीछे लगाया जा रहा है, कहीं मुसलमानों के मकानात को आफतों की जद में ला करके माहौल को बेअमन किया जा रहा है, कहीं मुसलमानों के ईमान को खोखला करने के लिए उनके बुनियादी शार मसाजिद को ढाने की कोशिश की जा रही है, कहीं मुसलमानों से प्यास बुझाने के लिए उनका कत्लेआम किया जा रहा है, कहीं मुसलमानों को जगह जगह पर तकलीफ पहुंचाने के लिए बेलगाम शरीरों को आज़ाद किया जा रहा है, उनके पीछे छोड़ा जा रहा है। अलगरज, आज मुसलमानों पर न सिर्फ जानी हमले हो रहे हैं, बल्कि उनके मजबूत और मुस्तहकम ईमान को नित नए फिरकों की आड़ के अंदर खोखला किया जा रहा है। आज मुसलमान दर दर की ठोकर खा रहा है। आज दुश्मन की निगाहों के अंदर इस्लाम के परस्तार और इस्लाम के मानने वाले उनकी निगाहों के अंदर एक बड़े तीर नजर आते हैं। मेरे भाइयों, ये वो ज़माना है जिस ज़माने के बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था, यूशिकुल उमम अन तदाअ अलैकुमुल अकलतु इला क़सातिहा, कि दुनिया के लोगों, करीब है वो वक्त आ रहा है कि दुनिया की कौमें तुम्हें मिटाने के लिए तुम्हारे खिलाफ एक दूसरे को इस तरह बुलाएंगी जिस तरह दस्तरखान पर लजीज खाने के लिए प्याले की तरफ, प्लेट की तरफ एक दूसरे को बुलाया जाता है। इस तरह तुमको इस दुनिया से नेस्तो नाबूद करने के लिए, तुम्हारे धर्म को ख़त्म करने के लिए, इस दुनिया से तुमको नेस्तो नाबूद करने के लिए तुम्हारे खिलाफ इस तरह की साजिशें होंगी।
صحابہ کرام نے اس وقت عرض کیا، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام وَمِن قِلَّةٍ نَحْنُ يَوْمَئِذٍ، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کیا اس وقت ہم قلیل ہوں گے؟ کیا ہماری تعداد اس وقت کم ہوگی؟ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، اے میرے صحابہ، اس وقت ہماری تعداد تمہاری تعداد کم نہیں ہوگی، بلکہ بل انتم یومئذ کثیر، تمہاری تعداد تو بہت ہوگی، لیکن تمہارا حال کیا ہوگا؟ وَلَكِنَّكُمْ غُثَاءٌ كَغُثَاءِ السَّيْلِ، لیکن تم سیلاب کے جھاگ کی طرح ناکارہ ہوگے۔ وَلَيَنزِعَنَّ اللَّهُ مِن صُدُورِ عَدُوِّكُمُ الْمَهَابَةَ مِنكُمْ، اللہ تبارک و تعالی تمہارے دشمنوں کے سینوں سے تمہارے رعب و دبدبے کو نکال دے گا۔ وَلَيَقْذِفَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَهْنَ، اور تمہارے دلوں کے اندر دشمنوں کا وہن ڈال دے گا، تمہارے دلوں کے اندر وہن ڈال دے گا۔ صحابہ کرام عرض کرتے ہیں، مل وہن یا رسول اللہ، اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام ذرا ہمیں بتلائیں وہن کیا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، حب الدنیا وکراہیت الموت، کہ دنیا کی محبت کے اندر اس وقت انسان مبتلا ہوگا اور موت کو بالکل بھلا چکا ہوگا۔ میں اسی پر آپ کو حضرت مفتی تقی صاحب عثمانی دامت برکاتہم العالیہ کے حوالے سے بتاتا چلوں اس دور کے بارے میں۔ حضرت والا نے فرمایا کہ فتنے کے دور کی 4 علامتیں ہیں۔ پہلی علامت یہ ہے کہ اس زمانے میں انسان مال کے پیچھے لگا ہوا ہوگا، صرف مال کی فکر ہوگی۔ دوسرا یہ کہ لوگ ہر وقت خواہش نفسانی کی پیروی میں لگے ہوں گے، جو ان کا دل چاہے گا، جو ان کا من چاہے گا، منمانی زندگی گزاریں گے، رب چاہی زندگی کو چھوڑ دیں گے۔ تیسرا انہوں نے فرمایا کہ لوگ دنیا کو، اس وقت دنیا کو آخرت پر ترجیح دی جانے لگے گی، جیسا کہ آج ہمارے معاشرے کے اندر بالکل صاف اور کھلا ہوا نظر آتا ہے۔ چوتھا فرمایا کہ ہر انسان اپنے رائے پر غرور کرے گا، ہر انسان کو اپنے رائے پر گھمنڈ ہوگا۔ میرے بھائیوں، ان 4 چیزوں کا اگر ہم جائزہ لیں تو ایک کھلی دلیل اور کھلی چیز ہمیں نظر آتی ہے کہ واقعی آج ہمارے معاشرے کے اندر یہ 4 چیزیں موجود ہیں۔ میرے بھائیوں، آج جو دور ہمارے اوپر گزر رہا ہے، جو دور ہمارے اوپر چل رہا ہے، یہ دور ایسا دور ہے کہ جو قدم قدم پر ہمیں بیداری ایمان کی دعوت دیتا ہے، جو ہمیں اس بات کی دعوت دیتا ہے کہ دنیا کے مسلمانوں، کائنات کے سارے کفار تم کو مٹانے کے لیے، کائنات کے سارے دشمنان اسلام تم کو مٹانے کے لیے ایک پلیٹ فارم پر آ رہے ہیں۔ اس لیے دنیا کے مسلمانوں، تم چاہے دیوبندی ہو، چاہے اہل حدیث ہو، چاہے تم کسی بھی فرقے سے تعلق رکھنے والے ہو، تم اس فرقہ پرستی کو ختم کر کے تم اتحاد کے پیغام پر لگ جاؤ، تم اتحاد کے پیغام پر دعوت لبیک کہو اور اتحادیت کے ساتھ چلو اور ایک دوسرے کو طعنہ مت دو فرقہ پرستی کی۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ مظلوموں کی آہیں ان کے نغموں کے اندر سنائی دیتے ہیں۔ آج حکومتوں کی بے پرواہی، اس کی بے دلی ہمارے سامنے نفسا نفسی کی منظر پیش کرتی ہے۔ ہمارے سامنے انہی چند سالوں کے اندر ہمارے سامنے کتنے نہ جانے کتنے عبرت کے نمونے ہمارے سامنے سے پیش کر دیے گئے، جس سے ہمیں نتیجہ اور عبرت حاصل کرنا چاہیے تھا۔ لیکن آج مسلمان اسی خواب غفلت کے اندر سویا ہوا ہے، بیدار ہونے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ میرے بھائیوں، ایسے وقت میں آج مسلمانوں کی ذمہ داری یہ ہے، میں مسلمانوں کی ذمہ داری بتاتا چلوں کہ آج مسلمانوں کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ دنیا کی رنگینیوں سے نکل کر کے اطاعت و فرما برداری کے اندر لگ جائیں۔ آج دنیا کے مسلمانوں کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ انتشار و خلفشار کو پس پشت ڈال کر کے اخلاص و محبت کو اپنے درمیان رائج کریں اور فروغ دیں۔ آج دنیا کے مسلمانوں کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ بے سہارا اور بے یار و مددگار مظلوموں کے آہوں کو اپنے دل کے اندر محسوس کر کے ان کے گھروں کے اندر خوشی کا دیپ جلائیں۔ آج مسلمانوں کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ بے بس اور بے گھر اجڑے ہوئے مسلمانوں کے گھروں کی مدد کریں، ان مظلوموں کی مدد کریں جن کے بیٹے نہیں ہیں، ان مظلوموں کی مدد کریں جو کھانے کے لیے ترس رہے ہیں، ان مظلوموں کی مدد کریں جنہیں آج جیلوں کے سلاخوں کے اندر بند کیا جا رہا ہے۔ میرے بھائیوں، میرے ان تمام باتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ اس پرفتن دور کے اندر، یہ پرفتن دور اس بات کا مقتضی ہے کہ ہم تمام مسلمان
فرقہ پرستی کو ختم کر کے اتحاد و اتفاق کے پیغام کو اپنے اندر رائج اور فروغ دیں، اور اس آیت کو اپنے سامنے رکھیں کہ اگر ہمارے سامنے ہمارے مسلمان بھائیوں کے درمیان غیر مسلموں کے درمیان اگر کوئی ایسی بات آتی ہے تو ہمیں اس کو کیسے ڈیل کرنا ہے، ہمیں کیسے بات کرنی ہے، ہم قرآن کریم کی اس آیت کو دھیان دیں، اپنے نظر کے سامنے رکھیں، ادفع باللتی ہی احسن، کہ ہمیں حسن طریقے سے بہتر طریقے سے اس کام کو کرنا ہے، لڑائی اور جھگڑے کے اندر نہ لگتے ہوئے، لڑائی اور جھگڑے کو اس کے اندر نہ لاتے ہوئے ہمیں بالکل پیار محبت سے اس کام کو انجام دینا ہے۔ بس میں انہی چند باتوں پر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔